बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज 20 तारीख है, 9वां महीना 2025। जैसे कि आपको पता है आज मिशन नूर की रात है, रात के 9 बज चुके हैं, ठीक है। और हम अभी अजान देने लगे हैं इस जुल्म के ख़िलाफ़, इस बर्बरीत के ख़िलाफ़ जो मुल्क के अंदर आपको पता है जो सैलाब आ रहे हैं, ज़लज़ले आ रहे हैं, मुल्क के अंदर जैसे बेतबाही हुई है। हमारे आधे से ज़्यादा पाकिस्तान मुसलमान उड़ गए हैं पाकिस्तानी। तो अल्लाह से हम तौबा तैब होने के लिए, जैसे कि डयाला जेल के अंदर इमरान खान ने जैसे कहा भी आप सारे हमारे पाकिस्तानी अपनी छतों के ऊपर खड़े होकर अजानें दें ताकि अल्लाह पाक हमारे ऊपर रहम करे और इस मुल्क के जो हुक्मरान हैं अल्लाह पाक हमें नेक अता फरमाए। और जो इस मुल्क के जो ख़िलाफ़ हैं, जो इस मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, अल्लाह पाक उनसे हमारी जान छुड़ाए। और जो मुल्क के साथ जो मुखलिस हैं अल्लाह पाक उनके ऊपर हमारे मुसल्लत करे। जो इस मुल्क के साथ मुखलिस नहीं है अल्लाह पाक उनसे हमारी हमेशा हमेशा के लिए जान छोड़ दे। अल्लाह से हम ये दुआ करते हैं क्योंकि इस मुल्क के अंदर अल्लाह के सिवा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। हम मुसलमान हैं और अल्लाह पाक ने हमें कहा है जब जुल्म हद से ज़्यादा गुजर जाए तो आप मुझे याद करो। आगे पीछे भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के अंदर भी, लेकिन जब जुल्म इतना हो जाए, नाइंसाफ़ी इतने मुल्क के अंदर होनी शुरू हो जाए जहाँ पे अदालतें नहीं इंसाफ दे पा रही, जहाँ पे कोई इंसाफ नहीं है, कोई कानून नहीं है, आज़ाद से कोई बोल नहीं सकता। इस मुल्क के अंदर कैसे बेड़ा गर्क होया, तबाह बर्बाद होया मुल्क। हम बच्चों, ये मेरे बच्चे हैं, इनको मैं स्कूल नहीं भेज पा रहा है, फ़ीसें नहीं है ताकि इनके दाखिले की फ़ीस इनको दाखिल करा चुका। 5 बच्चे मेरे स्कूल जाने वाले हैं जो घर में बैठे हुए हैं। तो इस जुल्म के ख़िलाफ़, इन माफिया के ख़िलाफ़, और अल्लाह पाक इनको तबाह बर्बाद करे जो हमारे मुल्क को जो लूट रहे हैं, जो लूट के बाद मुल्क के अपने असासे बना रहे हैं, अल्लाह पाक उनको नस्लों को तबाह बर्बाद करे। हम इसलिए आज हुक्म अज़ान और अभी हम अदा करने लगे हैं, ठीक है इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। या अल्लाह, हम तेरी बारगाह में दुआ करते हैं, या अल्लाह पाक हमारे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के जो मुखलिस हैं उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दे। या अल्लाह पाक जो इस मुल्क के साथ मुखलिस नहीं है पाकिस्तान के साथ, या अल्लाह पाक उनकी नस्लों को तबाह बर्बाद कर दे। या अल्लाह पाक उनका सफ़ा हस्ती तो नामो निशान ख़त्म कर दे। या अल्लाह पाक जो इस पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं है, जो इस पाकिस्तान को आगे नहीं बढ़ने दे रहा, जो इस पाकिस्तान के आइन और कानून के साथ खिलवाड़ करते हैं, जो हमारे अदल के इंसाफ के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर, तेरी मखलूक के साथ अल्लाह पाक तेरे पाकिस्तान जो कलमे के ऊपर अल्लाह पाक ने हमें अता किया था, इस मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं है। या अल्लाह पाक बेइंसाफ़ी बहुत हद से ज़्यादा हो चुकी है। हमारी अदालतें इंसाफ नहीं दे पा रही, ना बेकसूर लोगों को अल्लाह पाक इन लोगों ने नहत्ते लोगों को अंदर जेलों के अंदर बंद किया हुआ है 10-10 साल की। इन लोगों ने औरतों को, बच्चों को, बुज़ुर्गों को 10-10 साल की सज़ाएं सुना के इन लोगों ने अंदर रखा हुआ है। हम वो पाकिस्तानी हैं, ये लोग कौन है? अल्लाह पाक ज़ालिमों से अल्लाह पाक पाकिस्तान को निजात अता फरमा दे। अल्लाह पाक पाकिस्तान को जो इस्लामी हुक्मरान अता फरमाए, अल्लाह पाक इमरान खान को रिहाई अता फरमाए। अल्लाह पाक पाकिस्तान के अंदर इमरान खान को
جو ہمارے اس پاکستان کے لیے بہتر ہے ان کو ہمارے اوپر مسلط کر دے یا اللہ پاک. جس پاکستان کے ساتھ جو مخلص نہیں ہے یا اللہ پاک ان کو تباہ برباد کر دے یا اللہ پاک ان نسلوں میں تباہ برباد کر دے پروردگار. جو سارے پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہے, جو نہیں یہ چاہتا یہ پاکستانی عوام خوشحال ہو سکے, یہ پاکستان مدینہ کی ریاست مان سکے, یہ پاکستان کی عوام جو ہے دنیا کے اندر سر اٹھا کے چل سکے, جو اس کے حق میں نہیں ہے یا اللہ پاک ان کو تباہ برباد کر دے. آمین. جو اس کے حق میں ہے وہ ہمارے اوپر مسلط کر دے آمین. یا اللہ پاک. وہ والے مسلمان ہمارے اوپر حکمران مسلط کر دے جو ملک پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہیں, جو اسلام کے نام پہ اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں, جو اس ملک کو, جو اسلام دشمن ہے, جو اس ملک کے دشمن ہے, جو اس ملک کے اندر غداری کرتے ہیں, جو منافق ہیں یا اللہ پاک ان سے ہماری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان چھڑا دے یا اللہ پاک. تینوں تیرے رب ہونے کا واسطہ ہے, تینوں اللہ اور تیرے حبیب کا واسطہ ہے یا اللہ پاک. سارے تے حکمران, اسلامی حکمران جو اس ملک کے ساتھ مخلص ہو, اس عوام کے ساتھ مخلص ہو, جو اس عوام سے دشمن ہے, جو اس ملک کے دشمن ہے, جو اس ملک کی خیر خواہی یا اللہ پاک ان کی نسلوں کو تباہ برباد کر دے, ان کا صفحہ ہستی تو نام و نشان ختم کر دے. اس ملک کے اندر جو انصاف نہیں چاہتا, جو آئین نہیں چاہتا, جو قانون نہیں چاہتا, جو اس قانون اور آئین کے خلاف جو بربریت کرتے ہیں, کھلواڑ کرتے ہیں یا اللہ پاک ان کو تباہ برباد کر دے یا اللہ پاک. یا رب کریم یا اللہ اس ملک کے اوپر حکمران ایسے مسلط کر دے جو اسلام کے نام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق یہ کلمے کے نام کے اوپر یا اللہ پاک ہمیں یہ ملک ملا تھا یا اللہ پاک. ہمیں ایسے حکمران عطا کر دے یا اللہ پاک جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت مطابق اس ملک کو لے کر چلیں, اور ظالم حکمرانوں سے ہماری نجات عطا کر دے یا اللہ پاک. یا اللہ تینوں تیرے رب ہونے کا واسطہ ہے, ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لی یا اللہ پاک. یا اللہ پاک کہ کسی چیز کو یہ ظالم لوگ نہیں مانتے, کوئی بات نہیں سنتے. غریب ہمارا پاکستان کے اندر پاکستانی روڑ گئے ہیں اسلام کے اندر یا اللہ پاک. ہمارے کو غلطیوں کو تاکہ تو معاف کر دے یا رب کریم. یا اللہ ہمیں معاف کر دے. ایسے مرنے بڑے من گنہ گار ہیں, بدکار ہیں, ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں جیسے بھی اللہ پاک ہے. تیرے پیارے نبی پاک کی امت جو ہے یا اللہ پاک سانو اپنی نبی پاک کی امت سمجھ کے معاف کر دے یا اللہ, اور ہمارے اوپر نیک حکمران عطا کر دے, اور ظالماں دا انہیں نسلوں تباہ برباد کر دے, انہیں صفحہ ہستی تو نام و نشان ختم کر دے یا اللہ پاک. جو ہے تیری زمین کے اوپر جو فرعون بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, جو فرعونیت اپنی دکھا رہے ہیں, جدیدیت اپنی دکھا رہے ہیں یا اللہ پاک ان کو تباہ برباد کر دے, اور ان کے ایسے حکمران اللہ پاک عطا کر دے جو نام اسلام کے نام پر اور اسلام کو نبی پاک کی سنت کے مطابق اس ملک کو لے کر چلے, اور اپنے عوام کا خیال رکھیں, اپنے عوام کے حقوق کا خیال رکھیں, ہر چیز کا خیال رکھیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق اس ملک کو چلے, اور جو ایڈیالہ جیل کے اندر جو عمران خان بیٹھے اللہ پاک اس کو آزادی عطا کر دے یا اللہ پاک. اس کو اس ملک کا حکمران بنا دے یا اللہ پاک. اس کو تندرستی 100 سال زندگی اور عطا فرما, وہ اپنے پاکستان کی قیادت کر سکے اور اس ملک پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنا سکے جیسے کہ اس نے خواب دیکھا تھا, اور وہ یہی خواب لے کر آج وہ ڈیالہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے. تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لیے وہ بڑا بہتر تھا اور وہ اور بھی بڑا کچھ کر سکتا ہے. جو اس کی زندگی کے 2 سال ان لوگوں نے ظالموں نے جو چھین لیے ہیں یا اللہ پاک ان کو بھی ہدایت عطا فرما. اگر ہدایت کے لائق نہیں, اگر ہدایت کے لائق نہیں تو یا اللہ پاک ان سے ہماری ہمیشہ ہمیشہ ان ظالمہ کو جان چھڑا دے یا اللہ پاک, اور اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی قائم کر دے اللہ پاک, اور انصاف اور نیک حکمرانہ ہمارے اوپر عطا کر دے اللہ پاک. اور ہم یہی دعا کرتے ہیں, آج اذان دینے کا مقصد بھی یہی ہے. اللہ پاک نے جو ہمارے اوپر سیلاب, زلزلے, یہ ساری تباہی ہو گئی ہے, 25-30 سال لوگوں کی, کسانوں کا سب کچھ رڑ گیا ہے, تو ہم اپنے اللہ سے معافی مانگتے ہیں. ہم بھی گناہ گار ہیں, لیکن رب کریم تو معاف کرنا ہے, تو سانو معاف کر دے. جو اگر ہمارے اوپر حکمران ظالم اگر مسلط ہوئے ہیں تو انہوں نے ہماری جان چھڑا دے. جو ہدایت لے کر انہیں ہدایت عطا فرما دے یا اللہ. تیری بارگاہ کی دعا کرنے ملک پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنا دے. آمین یا رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول